اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، دوستو دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ آج نا لٹن بکرا منڈی موجود ہے، لٹن بکرا منڈی بہت دل دے لگتی ہے۔ تو لٹن بکرا منڈی میں جناب تمہیں بکرا کا ریٹ چیک کروا دینا جناب، 2024 قربان لگنے والے بکرا کا ریٹ چیک کروے ہیں۔ سب تو پہلے میری گزارش ہے کہ جڑے دوست سارے چینل دے نوے آ رہے ہیں، سارے چینل سبسکرائب کر دیں، انہوں نے گھنٹی نہیں دباویں تاکہ اس طرح جڑی ویڈیو اپلوڈ ہوئے تو نوٹیفکیشن بائیں تک بآسانی پہنچتا رہے۔ اے بکرے جناب چار کھلوتے ہیں جناب، اظہر بھائی کو انہوں کا ریٹ پوچھنا ہے، کہ ریٹ مانگ رہے ہیں۔ اس تو بعد انہوں منڈی میں اور بھی بکرے چیک کرانے ہیں، ویڈیو تو پوری چیک کرنی ہے ان شاء اللہ، پوری معلومات اس پوری منڈی کی ان شاء اللہ۔ اظہر بھائی کنے بکرے؟ چار نے، تو منہ کس طرح نے بھائی؟ دو دن دے رہے ہیں آ براؤن نے پا، ایک کس طرح نے پا؟ ایک کھیرا، ایک کھیرا ہے بھیا، یہ والا دھندا ہے۔ اے جوڑے دا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 2.5 لاکھ۔ فائنل کنے دا کر سو؟ 2,40,000 دا۔ اور یہ جڑے سفید والے دو مکھی چین، انہوں کا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 85,000۔ فائنل کنے دے حسین؟ 77,000۔ 2,80,000 دے، یعنی کہ مل جاسے۔ باقی موبائل نمبر بلائے 0318-62,200 پورا، یہ جناب بھائی کا نمبر ہے بھی۔ اور یہ چار بکرے اس کو موجود ہیں، یعنی کہ 83,000 جناب سفید مکھی چین ہے، اور باقی 2,40,000 جناب یہ براؤن مکھی چین ہے۔ جو دو بکرے کھلوتے ہیں، ایک کھیرا ایک دھندا ہے، یہ بکرے نے۔ باقی اگیں چل کے تین میں اور جانور چیک کروا دینا، ویڈیو پوری ویکھنی ہے۔ اس بعد میرا بھائی یہ دو بکرے ماشاء اللہ کھلوتے ہیں جناب، اپنا راشد بھائی کولو پوچھ رہے ہیں، راشد بھائی عمر کنی ہے اور باقی کی ریٹ مانگ رہے ہیں؟ پوری معلومات لے کے دیے، سوچنا دو بکرا کی بھی۔ اور اس تو بعد منڈی میں جتنے جانور رکھتے انہوں نے تمہیں سارا کا ریٹ چیک کروانا۔ راشد بھائی منہ کس طرح نے بکرے؟ اچھا ایک چار دند ہے، یہ براؤن مکھی جی نے دو دند ہے، یہ چار دند ہے۔ جوڑے کا کی ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 2,50,000۔ فائنل کنے کا ہے؟ محبت والی گال کرو، بالکل 2,20,000۔ 2,20,000 جناب۔ باقی موبائل نمبر بھی لے کے دوا دینا، موبائل نمبر دوائے پورا 72,79,608۔ یہ بھائی کا نمبر ہے، راشد بھائی کا۔ یہ دو بکرے اس بھائی کو موجود ہیں جناب، تصویر خریدنے واسطے اس بھائی نے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک دھندا، ایک چوگا ہے، ایک دھندا ایک چوگا بکرا ہے۔ باقی اگیں چل کے تین میں ہو جانور چیک کروا دینا، ویڈیو پوری ویکھنی ہے۔ اس بعد میرا بھائی یہ چار بکرے کھلوتے ہیں بھائی کو جناب، یہ بھی ریٹ پوچھنا ہے، کہ ریٹ مانگ رہے ہیں؟ ماشاء اللہ بکرے چارے چنگے نے بھائی، اکے سائز دے بکرے ہیں، کمال دے ماشاء اللہ بکرے نے اپنا۔ کنے منہ کس طرح نے چار بکرے؟ تین بکرے چوگے نے، یہ کھیرا ہے۔ تو کی ریٹ مانگ رہے ہیں انہوں کا؟ 95,000۔ فائنل کنے دن؟ محبت والی گل 75,000۔ 75,000 پوٹھن جناب چارے بکرے۔ باقی موبائل نمبر لے کے دوا دینا، موبائل نمبر بول اپنا 6,55,15,698۔ یہ آئے والا بکرے اپنے کول، منہ چار دند، کی ریٹ مانگ رہی ہے؟ پوری کاپی دا۔ اور فائنل کنے دا ہے؟ 90,000 دا۔ بلیک بچ ہوتل نسل جناب، بالکل ہی 90,000 روپے کا کہہ رہی ہے، لا دے سا۔ باقی جانور چیک کر لو، ماشاء اللہ چار دند جناب، ٹھیک ہے نا؟ اگے چل کے جناب ہور جانور چیک کرو نا، ویڈیو پوری ویکھنی ہے، ٹھیک ہے نا میرا بھائی؟ اس بعد میرا بھائی تمہیں میں چھوٹے سائز کے بکرے چیک کرا دیا، درمیانہ سائز، یعنی کہ چھوٹے سائز دے، ٹھیک ہے نا؟ یہ بکرے نے بھائی، یہ بھی قربانی لگنے والے بکرے بھی نے سارے، ٹھیک ہے نا؟ ریٹ پوچھنے ہیں، کہ ریٹ ہے پیا لالا؟ کتنے بکرے نے بھائی؟ 19 بکرے نے، تو قربانی لگن گے نا؟ کہ ریٹ ہے انہوں کا؟ 38,000۔ فائنل کے ریٹ اسی؟ فائنل 36,000۔ نو سردی کس طرح پی رہی ہے؟ سردی ہے زیادہ؟ سردی کس طرح ہے بھائی؟ سردی جناب بھائی کہہ رہے ہیں کہ بالکل جانور سیدھا کھڑا نہیں دے رہی۔ باقی جانوروں کا ریٹ بھائی نے دس دیتا، موبائل نمبر لا کے دوا دینا، موبائل نمبر دے جائے 1,15,18,500۔ یہ بھائی کا نمبر ہے جناب۔ اس تو بعد جناب یہ بکرے چیک کروائے نے،
ویڈیو پوری ویک رہی ہیں جناب، اور بھی جانور چل کے مطلب چیک کروا دینا، ٹھیک ہے نا؟ اے بکرے دوا نمبر لکھاؤ، ایک 650 92 35 تے دوسرا نمبر بھائی نے دیتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اے لاڈ انہاں کول موجود ہے، ٹھیک ہے نا میرا بھائی؟ ویڈیو پوری ویکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس تو بعد یہ والے بکرے جناب بھائی کول کھوتے نے، انہاں دا ریٹ پوچھنے کی ریٹ بھائی مانگ رہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ کتنے بکرے نے سا جی؟ 6 بکرے نے۔ اے منہ کس طرح نے؟ 3 دوندے نے 3 کھیرے نے۔ اچھا 3 بکرے دوندے نے 3 کھیرے نے، ہاں جی۔ کہ اپنا محبت کا ریٹ دے ہو کوئی؟ محبت کا ریٹ 40-40 ہزار کر رہے ہیں، لیکن 38-38 ہزار لا دے۔ 40-40 کر رہے ہیں، 38 ہزار لا دے سو۔ ہاں جی۔ موبائل نمبر دیوا ہے 6-6-83-83-955 بھائی کا نمبر ہے، بھی اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ بکرے اس بھائی کو موجود ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا اور بھی پیار محبت ہو جاسے، ٹھیک ہو گیا بھائی؟ کہہ رہے ہیں کہ جناب اور بھی پیار محبت کر رہے سن، جڑا بھائی رابطہ کر سے۔ باقی جانور جناب تو ہر طرح کا چیک کروا رہی ہیں، تو جانور جس طرح بھی اگوں آ رہے اس طرح کا چیک کروا رہے ہیں۔ منڈی پور کا وزٹ کرے سا جی تک، تمہیں ہور بھی جانور چیک کروے سا، ٹھیک ہے نا؟ اس تو بعد میرا بھائی یہ والے بکرے جناب اس بھائی کو موجود نے، بھائی انہوں کا ریٹ پوچھنے، بھائی کی ریٹ مانگ رہی ہے؟ بکرے چیک کرو ماشاء اللہ سارے خوبصورت نے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا ایک کھیرا باقی دندے نے، کی ریٹ منگتا پہ نا سارا دا؟ 60 ہزار نو، 65 ہزار منگتا پیا چینل واسطے جناب، 60 ہزار نو، ٹھیک ہے نا؟ اور پیار محبت ہو جاسے، ہو جاسے۔ موبائل نمبر بول اپنا، 11-55-55-745۔ اے بھائی کا نمبر ہے پہ جناب، اس بھائی بھی تو رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اس تو بعد اگے چل کے تین میں اور چیک کروا دوا، اس تو بعد اس بھائی کے بکرے چیک کروا دے جناب۔ اس کو 3 بکرے نے قربانی لگن والے، ماشاء اللہ خوبصورت جانور ہیں، بہت ہی ٹاپ دے بکرے نے۔ اچھا یہاں کی عمر کنی ہے بھائی؟ اپنا 10-10 مہینے کا۔ کی ریٹ اس چیز کا؟ 45-45 ہزار ہے۔ فائنل کن دے ہو جاسے؟ 45 ہزار نو، ایک دوندا دو کھیرے بکرے نے، ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے۔ موبائل نمبر بول اپنا، 0309-015-86-79۔ بھائی کا نمبر ہے، اس بھائی نال تسا رابطہ کر سکتے ہیں۔ بکرے اس بھائی کو موجود نے بھائی، ترائے بکرے ماشاء اللہ بہترین ہیں بھائی۔ باقی اس بھائی تک پہلے والا نمبر یہی آئی چلتا پیا، پہلے تو موبائل گواچ گیا۔ باقی جہے بھائی اگے کے رابطے کے بچ ہیں نا، اس بھائی کے رابطے میں، وہ جناب دوبارہ اس نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس سلیم بھائی کا نمبر ہے، موبائل نمبر بول دوبارہ، 0109-015-86-79۔ بھائی کا نمبر ہے، اس سے جناب تھی رابطہ کر کے جناب بکرے بھی خرید سکتے ہیں اور دوسرے جانور بھی خرید سکتے ہیں۔ اس تو بعد میرا بھائی یہ والا بکرا جناب تم چیک کروا دوں، ماشاء اللہ مکھی چینا بکرا ہے بھی، بالکل بہترین ماشاء اللہ کوالٹی بچ ہے۔ سردی بہت زیادہ پی رہی ہے، سردی کی وجہ تو جانور جہاں ہے نا تھوڑا جہا لوں پاڑ کے کھڑا رہتا ہے، تو باقی جانور کی کوالٹی ماشاء اللہ اے پلس ہے بھائی۔ کی ریٹ مانگ رہے ہیں یہ 75 ہزار، فائنل کن کا ہے؟ 70 ہزار روپئے کا۔ موبائل نمبر دیوا اپنا، کھیرا ہے منہ؟ منہ کھیرا، ٹھیک ہے۔ موبائل پورا 830-99-26۔ یہ بھائی کا نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے، اس طرح رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ بکرا اس بھائی کو موجود ہے ماشاء اللہ بہترین بکرا ہے۔ اس بعد میرا بھائی تمہیں یہ بکرے چیک کروا دیں، ماشاء اللہ سارے مکھی چین بکرے نے، 2024 قربانی لگانے والے ٹوٹل ہی۔ کتنے بکرے ہیں بھائی؟ 6 بکرے نے بھائی، 6 بکرے جناب ماشاء اللہ۔ اچھا یہ بکرا جناب چیک کر لو، ماشاء اللہ بہترین ہے، مکھی چین ماشاء اللہ۔ دوسرا چیک کروا، ماشاء اللہ دوسرا چیک کروا، دوسرا ہاں یہ والا بکرا ٹھیک ماشاء اللہ۔ باقی والے بکرے چیک کروا، یہ ویکو جی ٹھیک ہے، دعا چیک کروا دے۔ اچھا
اچھا یہ سارے کھیرے ہیں بھائی؟ دو دھندے چار کھیرے. اچھا دو دھندے چار کھیرے ہیں. پچوجا سٹ ہزار ہزار پٹھن لا دے جی. بکرے میرے سارے 50 کلو دے بکرے. ماشاء اللہ. موبائل نمبر دیوایا اپنا 0312 1429 840 840. بھائی دا نمبر اس نمبر تے رابطہ کر کے نہ تسی بکرے خرید سکدے نے. اے بکرے جناب عامر بھائی کول موجود ہیں. ٹھیک ہے نا. دوندے ہیں اے جناب چرا بھی کر رہے ہیں ماشاء اللہ. ایکٹیو بکرے نے صاف ستھرے. اس وقت کچھ سے نہ بکول ہوندے 9-10 جانور. جناب بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہر ٹائم میں اپنے کول 9-10 جانور موجود ہوندے. اس بعد میرا بھائی یہ بکرے کھلوتے ہیں جناب انہوں نے ریٹ چیک کروا دے. یہ بھی جناب 2024 کی قربانی لگن گے. لالا جی کن عمر ہے؟ 9-9 مہینے. کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ پینتی ہزار. فائنل کیا ریٹ ہے؟ فائنل 33,000. 33,000 پٹھن جناب بھائی کہہ رہے ہیں لگ جاتے ہیں. موبائل نمبر دیوایا اپنا 0-9-47-47-29-796. جناب ٹھیک ہے بھائی کا نمبر ہے اس رابطہ کر سکتے ہیں. بکرے بھائی کو موجود ہیں. باقی جانور تو جناب کافی سارے چیک کروائے ہیں پوری منڈی کے جتنے کی جانور ہیں سارا جناب کیمرہ مار کے چیک کروائے ہیں. باقی ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک اور شیئر کیا کرو میرا بھائی.